रात के किसी पहर उसकी आंख खुली। सर दर्द से फट रहा था, यूं मालूम हो रहा था जैसे सर पर किसी ने हथौड़े मारे हों। उसने बैठने की कोशिश की मगर हिम्मत नहीं हो रही थी। धीमे धीमे वो उठी और बेड से टेक लगाकर बैठ गई और सोचने लगी कि आखिर हुआ क्या है उसके साथ। उसकी हंसती खेलती जिंदगी में यूं अचानक एक तूफान का आ जाना किसी धचके से कम नहीं था। जो सब कुछ उसके साथ हुआ था उसने कभी गुमान भी नहीं किया था, मगर किस्मत का क्या पता कहाँ से कहाँ ले जाती है इंसान को। उसने अपना सर घुटनों पर टिका लिया। जोरदार आवाज से दरवाज़ा खुला और इसी तरह बंद भी हो गया। उसने सर उठाकर देखा तो वही शख्स जिसकी वजह से सब कुछ हुआ था, आंखों में तैश लिए उसके सामने खड़ा था। उसने आगे बढ़कर जोर से उसका जबड़ा पकड़ लिया। पकड़ने में इस कदर शिद्दत थी कि आंखों से बेइख्तियार आंसू निकले। उठो फौरन। उसने नासमझी से उस जालिम की जानिब देखा। सुनाई नहीं देता तुम्हें? बहरी हो क्या? अब की बार चिल्लाया गया। वो फौरन से खड़ी हो गई। गिरफ्त अभी भी मजबूत थी। अब वो बिल्कुल उसके मुकाबिल खड़ी थी। मुझे दर्द हो रहा है। अल्फाज टूटे अदा हुए। हाँ, दर्द बीबी, अभी से ही तुम्हारा ये हाल है तो आगे क्या होगा? तंजिया कहा गया और एक झटके से उसका चेहरा छोड़ा। निकल जाओ कमरे से बाहर। बगैर उसकी तरफ देखे कहा गया। लेकिन मैं कहाँ जाऊं? बाहर बहुत अंधेरा है। जब्त की इंतहा थी। आंखें नम थीं, लेकिन उस जालिम को इस मासूम सी गुड़िया सी लड़की पर बिल्कुल तरस न आया। आई डोंट केयर, जहां मर्जी जाओ लेकिन मुझे तुम्हारी शक्ल नजर ना आए, बेरुखी से कहा गया। यही सब करना था तो निकाह क्यों किया? क्यों मेरी हंसती खेलती खुशबाश जिंदगी को जहन्नुम बना डाला? अगर इसी आग में ही मैंने झुलसना था तो ऐसे ही जान ले लेते। ना लड़की ना, ऐसे कैसे मैं तुम्हें मरने दे सकता? वैसे तुम इस कदर बुज़दिल होगी मुझे अंदाजा नहीं था। अभी से ही मौत की गुजारिश कर रही हो, जबकि अभी तो कुछ किया भी नहीं है मैंने। अभी तो ये शुरुआत है। तुम्हें तो सारी जिंदगी ये सब बर्दाश्त करना है। तंजिया मुस्कुराहट और तल्ख लहजे में कहा गया। आखिर आप मुझसे क्या चाहते हैं? मेरा कसूर क्या है जिसकी मुझे सजा दे रहे हैं? वैसे तो मेरे तुम पर बहुत हिसाब बनते हैं, मगर मैं सिर्फ इस कदर अजियत देना चाहता हूं कि तुम अपनी मौत की भीख मांगो। लेकिन यकीन मानो, तब भी तुम्हें नहीं बख्शूंगा। गुस्से से उसकी कलाई थामते हुए कहा गया। हाथ में पहनी कांच की चूड़ियां अपने निशानात छोड़ गईं। जबकि सामने खड़े वजूद ने बेयकीनी से उसकी जानिब देखा, लेकिन उसके खून बहने से उसे रत्ती बराबर भी फर्क ना पड़ा। उसने उसे पकड़ा और तकरीबन घसीटने के से अंदाज में उसे कमरे से बाहर निकाला और दरवाज़ा बंद कर लिया। पूरे घर में अंधेरा छाया हुआ था। अंधेरे से उसकी जान निकलती थी। वहीं दरवाजे के बाहर अपना दुपट्टा जोर से थामे सर घुटनों पर टिकाकर बैठ गई और आयतुल कुर्सी का विर्द करने लगी। इसी दौरान जाने कब वो नींद की वादियों में गुम हो गई। सुबह उसकी आंख खुली मगर वो एकदम हैरान हुई। होती भी क्यों ना, वो जमीन पर होने की बजाय बेड पर थी। मैं तो बाहर थी, अंदर कैसे आई? आगे की सोच ही उसकी धड़कन बढ़ाने लगी। अभी वो सोच ही रही थी कि बाथरूम का दरवाज़ा खुला और वही शख्स बाहर आया। वो फौरन सीधी होकर बैठी। यूं तो सामने खड़ा शख्स बाल ब्रश कर रहा था, लेकिन तवज्जो बेड पर बैठी नफूस पर थी। उसका यूं फौरन उठकर बैठ जाना सामने खड़े शख्स से छुपा नहीं रहा था। वो बेड पर नजरें झुकाए बैठी थी और अपने हाथों को मड़ोल रही थी। वो शख्स उसके करीब आया। उसके कलोन की खुशबू हरसू फैल चुकी थी। बेदर्दी से उसे थामा और खड़ा किया। ज्यादा खुशफहमी पालने की जरूरत नहीं है, समझी तुम? कमरे में तुम्हें जगह दी है तो ये मतलब नहीं कि दिल में भी जगह बना लोगी। और ये बात अपने दिमाग में बिठा लो, आहिल तैमूर खान किसी का नहीं हो सकता, किसी का भी नहीं। गुस्से से धाड़ते चेहरे को मजबूती से पकड़कर कहा गया। आंखों से 2 आंसू टूटकर गाल में जज्ब हुआ। उसने एक झटके से उसका चेहरा छोड़ा और बाहर की जानिब बढ़ गया, जबकि वो पीछे खड़ी अपनी किस्मत पर रोती रही। वो बज़ाहिर तो बहुत हसीन था, कोई भी उसकी खूबसूरती का असीर हो सकता था। लंबा कद, छोड़ा जिस्म, हल्के भूरे बाल जो कि पेशानी पर बिखरे होते थे, हल्की भूरी आंखें, गोरी रंगरत, चेहरे पर बियर्ड और हर वक्त छाई संजीदगी उसकी शख्सियत को मजीद पुरकशिश बनाती थी। लेकिन इस कदर पत्थर दिल और सफ़ाक हो सकता था, ये सिर्फ वही जानती थी। लेकिन वो शख्स, उसके पास यही वाहिद सहारा था, तो सब कुछ बर्दाश्त करना उसकी मजबूरी बन चुका था। कुछ देर यूं ही खड़ा रहने के बाद वो फ्रेश होने चली गई।
बाहर आई शीशे के सामने खड़े होकर अपना मुआयना करने लगी। लंबे सिल्की बाल, गोरी रंगत, चेहरे पर मासूमियत, हल्की भूरी आंखें, इन पर लंबी घली पलकें इनको मजीद पुरकशिश बनाती थीं। खूबसूरत तो वो भी बहुत थी, बिल्कुल अपने नाम तूर की तरह। मगर खूबसूरती से क्या होता है, असल बात तो किस्मत की होती है। गहरा सांस लेकर वो बेड पर आकर बैठ गई। उसकी नज़र अपनी कलाइयों पर पड़ी जो कि जख्मी थीं। उसने अफसोस से इनकी जानिब देखा। गोरी कलाइयों पर जख्म के निशान वाज़े थे। रात से उसने कुछ नहीं खाया था तो भूख का एहसास भी सताने लगा। वो उठी और कमरे से बाहर निकल गई। अंधेरे में वो घर को नहीं देख पाई थी तो अब काफ़ी हैरानगी से घर का मुआयना करने लगी। ये घर 2 कमरों पर मुश्तमिल था, एक कमरा ऊपर जबकि एक नीचे की जानिब था। सीढ़ियां लाउंज से ऊपर की जानिब जाती थीं। लाउंज काफ़ी बड़ा था, इसमें मौजूद फर्नीचर से ही आला ज़ौक़ और नफासत का मालूम होता था। हर जगह को बहुत खूबसूरती से सेट किया गया था। लाउंज से बाहर निकलकर गैराज था और साथ काफ़ी बड़ा लान था। फूल और पौधे इसकी खूबसूरती को मज़ीद बढ़ा रहे थे। पूरा घर ही बहुत खूबसूरती से सेट किया गया था। वो पूरा घर देखकर किचन में चली गई। किचन ही बहुत खूबसूरत था। अंदर ही डाइनिंग टेबल पड़ा हुआ था। वो इस वक्त घर में अकेली मौजूद थी। भूख का एहसास मजीद बढ़ रहा था। उसने कैबिनेट्स खोली और अशिया कंघालने लगी मगर बेसूद। बिला आखिर उसने फ्रिज खोली लेकिन खाली फ्रिज उसे मुंह चिढ़ा रही थी। थक हार कर वो वापस कमरे में चली गई और उस शख्स को कोसने लगी। वो अभी उसे ही कोस रही थी कि कमरे का दरवाज़ा खुला और वही शख्स कमरे में दाखिल हुआ। उसके हाथ में चंद शॉपिंग बैग्स थे। उसने वो बेड पर फेंके। इनमें कपड़े हैं तुम्हारे लिए, चेंज कर लो और नीचे आकर खाना निकालो, उसने हुक्मिया अंदाज में कहा और बाहर चला गया। तूर की नज़र अपने कपड़ों पर पड़ी। वो अभी तक निकाह वाले लिबास में ही मौजूद थी। वो भी उठी और फौरन कपड़े तब्दील करने और नीचे आ गई। अहल लाउंज में बैठा सोफे से सर टिकाए आंखें मौंदे बैठा था। वो खामोशी से किचन की जानिब बढ़ गई। टेबल पर शॉपर पड़े थे, उसने वो उठाए और खाना निकालने लगी। खाना निकालने के बाद वो बाहर की जानिब बढ़ गई। खाना लग गया है, नजरें झुकाए, हाथों को मरोड़ कर कहा गया जबकि बात करते वक्त होंठ लरज रहे थे। अहल ने आंखें खोली और उसकी जानिब देखा। वो उसी के लाए हुए लिबास में मौजूद थी। अच्छा, वो ये कहकर उठा और किचन की जानिब बढ़ गया। वो भी उसके पीछे लपकी। खाना खामोशी से खाया गया। सब कुछ समेट कर कमरे में कॉफी ले आओ, वो हुक्म देता बगैर उसकी बात सुने ऊपर कमरे की जानिब बढ़ गया। तूर ने बर्तन समेटे और ऊपर की जानिब बढ़ गई। कमरे का दरवाज़ा खोला तो सामने आहल किंग साइज बेड पर टेक लगाए बैठा था। तूर दरवाज़ा के पास खड़ी थी और अल्फाज जमा करने लगी कि कैसे मुखातिब करे। क्या हुआ, कुछ कहना है? वो जब से यहाँ आई थी पहली बार आहल ने उसे नरम लहजे में मुखातिब किया था। वो अभी उसने यही कहा था कि वो उसके मुकाबिल खड़ा हो गया। तूर उसकी इस हरकत पर कांप उठी। क्या आहल करीब हुआ? आज वो तूर को हैरान करने पर तुला था। कॉफ़ी का सामान नहीं है? इसने धीमे लहजे में नजरें झुकाए कहा। इसने बेख्तियार उसे अपने करीब किया और पेशानी पर मोहब्बत की मोहर सब्त करता बाहर चला गया, लेकिन अपने पीछे खड़ी शख्सियत को इस अमल पर हैरान छोड़ गया। आहल ने घर की तमाम ज़रूरियात का सामान ड्राइवर से कहकर मंगवा लिया था, जबकि वो अभी तक घर नहीं आया था। तूर कॉफ़ी बनाकर कमरे की जानिब बढ़ गई। कमरे में मौजूद टेबल पर कॉफ़ी रखी और बेड पर बैठ गई और कुछ लम्हे पहले वाला वाक़या याद करने लगी। इसने बेख्तियार अपना हाथ अपनी पेशानी पर रखा, जैसे अब भी उसके होंठ अपनी पेशानी पर महसूस कर रही हो। वो अपने ही ख्यालों में बैठी थी। इसे मालूम ही न हुआ कि कब आहल आया और उसके सामने खड़ा था। वो उसकी ये हरकत देख चुका था। अपने ऊपर नज़रों की तपिश महसूस करके उसने नज़रें उठाईं तो वो जालिम सामने खड़ा था। वो फौरन खड़ी हुई। आप कब आइए? इसने झिझकते हुए सवाल किया। जब तुम सोचों में गुम थी, तंज किया गया। तूर एकदम शर्मिंदा हुई। वो वहां से गुजरने लगी थी जब उसने उसकी कलाई थाम ली। वो झटके से पीछे हुई। इससे पहले कि वो उसके चौड़े सीने से टकराती फौरन संभली। कोई गलत बात समझने की जरूरत नहीं है। जो कुछ भी हुआ वो सब बस एक मजबूरी था, समझी तुम? गिफ्ट मजबूत हुई। तूर ने आंखें मींच ली। उसकी एक सिसकी निकली। आहिल ने उसे देखा और फिर उसकी कलाई को, जहां पर चूड़ियां टूटने के निशानात थे। उसने फौरन उसकी कलाई छोड़ी और ड्रेसिंग की तरफ बढ़ा। कुछ ही सेकंड्स में वो बाहर आया था, लेकिन उसके हाथ में फर्स्ट एड बॉक्स था। तूर अभी भी वैसे ही वहां खड़ी थी। आहिल ने उसे शानों से थामा और बेड पर बैठाया और खुद पंजों के बल जमीन पर बैठ गया। आराम से उसकी कलाई थामी और ऑइंटमेंट्स लगाने लगा। ये सब उसने बहुत नरमी से किया था, जैसे कोई नाजुक चीज हो।
तूर उस धूप छांव से शख्स को देख रही थी। पहले खुद ही जख्म देता है और फिर खुद ही उनकी मरहम रखता है, तूर ने सोचा। आहिल उसकी नज़रें अपने ऊपर महसूस कर सकता था। तमाम कार्रवाई के बाद वो खामोशी से उठा, हाथ धोए, कॉफ़ी का मग थामा और कमरे से बाहर निकल गया, जबकि तूर उसी जगह को तकती रही जहां पर वो चंद मिनट पहले बैठा हुआ था। रात होने को थी, आहिल अब तक घर नहीं आया था। वो किचन में काम कर रही थी कि अचानक लाइट बंद हो गई। हर सू अंधेरा छा गया। उसका सांस एकदम जैसे फूलने लगा। वो वहीं खामोशी से जमीन पर बैठ गई और आयतुल कुर्सी का विर्द करने लगी। अभी कुछ ही देर हुई थी कि दरवाज़ा खुला और कदमों की आवाज़ आने लगी। तूर ने ज़ोर से अपनी आंखें बंद करके पढ़ने का शुगल अब भी जारी रखा कि आहिल किचन में दाखिल हुआ। उसने टॉर्च ऑन की हुई थी। उसकी नज़र अचानक एक कोने पर बैठी तूर पर पड़ी। उसको उसकी ये हालत देखकर बहुत हंसी आई। वो बिल्कुल एक छोटे बच्चे की तरह डरी सहमी बैठी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता उसकी जानिब बढ़ा। उसने उसके सर पर हाथ रखा ही था कि तूर की चीख पूरे किचन में गूंजी। आय अल्लाह, मैं हूँ, क्यों पागलों की तरह चिल्ला रही हो? आहिल ने अपने कान बंद करते हुए कहा। तूर ने अपनी आंखें खोली तो सामने उसी जालिम को खड़ा पाया। एक तो इतनी लेट आते हैं, ऊपर से अच्छे भले इंसान की जान निकाल देते हैं, ऊपर से अंधेरा। अगर मुझे कुछ हो जाता, ये मैं मर जाती। इससे आगे वो कुछ बोलती, आहिल ने उसके होठों पर उंगली रख दी। मेरे सिवा किसी को भी हक नहीं कि वो तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाए, तो फिर ये अंधेरा क्या चीज़ है? और लगता है तुम्हें मरने का बहुत ही शौक, मगर अफसोस ये मैं होने नहीं दूंगा। आहिल ने उसकी बात काटी और तल्खी से कहा। उफ! इस कदर नफरत थी लहजे में तूर की आंखें नम हुईं। उसने उसके लबों से उंगली हटाई और बाहर की जानिब बढ़ गया। तूर वहीं साकित खड़ी रही। आहिल ने बाहर जाकर देखा, यूपीएस बंद हो गया था। उसने ऑन किया और वापस अंदर की जानिब बढ़ गया। तूर अभी भी वैसे ही खड़ी थी। आहिल ने एक नज़र उसे देखा और ऊपर चला गया। तूर वापस अपने हवास में आई और बर्तन लगाने लगी। थोड़ी देर बाद आहिल भी रफ से हुलिये में किचन में दाखिल हुआ और खाना खाने बैठ गया। आज काफ़ी अरसे बाद आहिल ने अच्छे से घर का खाना खाया था। वैसे बुआ होती थीं, वो बनाती थीं, लेकिन उनके हाथ में भी इतना जायका ना था। आहिल ने दिल में ही उसके खाने की तारीफ की। खाना खाने के बाद तूर बर्तन समेटने लगी, जबकि आहिल वहीं कुर्सी पर बैठा रहा। तूर को हौसला मिला कि वो साथ है, वरना डर की वजह से उससे काम नहीं हो पाना था। उसने जल्दी जल्दी सब कुछ समेटा। आहिल उसकी हर हरकत नोट कर रहा था, लेकिन ज़ाहिरी तौर पर अनजान बना बैठा था। वो जानता था कि तूर को अकेले में डर लगता है, तो किसी एहसास के तहत वो वहीं बैठा रहा। वो खुद नहीं जानता था कि वो क्यों इसका ख्याल कर रहा है। काम हो गया है, वो अपनी ही सोचों में बैठा था कि तूर की आवाज़ आई। वो खामोशी से उठा और कमरे की जानिब बढ़ गया। तूर भी उसके पीछे हो ली। मैं सुबह से बुआ को बुला लूंगा, आहिल ने कहा। तूर खामोश रही। वो आकर सब काम कर जाया करेंगी और जब तक मैं नहीं आऊँगा वो तुम्हारे साथ ही रहेंगी, उसने वजाहत दी। जी अच्छा। तूर बस यही कह पाई। मैं अब थका हुआ हूँ और सोने लगा हूँ, तुम भी सो जाओ, क्योंकि अगर मैं सो गया तो फिर नहीं उठने वाला, और मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा कि कोई मेरी नींद खराब करे। उसका इशारा किस जानब था तूर बाखूबी समझ गई थी, इसलिए बगैर वक्त ज़ाये की फौरन बिस्तर पर लेट गई और आंखें मूंद लीं। सुबह उसकी आंख खुली, कमरे में कोई भी मौजूद नहीं था। उसकी नज़र घड़ी पर पड़ी जो सुबह के 10 बजा रही थी, मतलब आहिल ऑफिस जा चुका था। उसने बेख्तियार अपना सर थामा। ओहो, इतनी देर हो गई। वो फौरन उठी और फ्रेश होने जल्दी। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि दरवाजे पर घंटी बजी। पहले तो वो सोच में पड़ गई कि इस वक्त कौन आ सकता है, लेकिन कुछ याद आने पर दरवाजे की जाने बढ़ी। दरवाज़ा खोला तो सामने एक खातून खड़ी थी। जी, आप कौन? बेटा, आहिल ने बुलाया था, मैं उसकी बुआ हूँ, उन्होंने शफकत से कहा। तूर साइड पर हुई और उन्हें अंदर आने का रास्ता दिया। बेटा, आपने नाश्ता कर लिया है? उन्होंने सवाल किया। नहीं, असल में आज देर से उठी थी तो बस। चलो आप बता दो कि क्या लोगी, मैं बना देती हूँ, उन्होंने शफकत से कहा। तूर की आंखों में नमी आई, मगर उसने फौरन छुपा ली। तूर भी उनके पीछे किचन में चली गई और कुर्सी पर बैठ गई। बुआ साथ साथ तूर के लिए नाश्ता बना रही थी और बातें भी कर रही थी, और तूर बस उनके सवालात के जवाब दे रही थी। बेटा, आपके मामा बाबा कहाँ होते हैं? उन्होंने सवाल किया। मैं जब छोटी थी तब उनकी डेथ हो गई थी, उसने आहिस्तगी से जवाब दिया। बेटा, मुझे माफ़ कर दो, मुझे नहीं मालूम था, उन्होंने फौरन माफ़ी मांगी। नहीं नहीं, कोई बात नहीं, तूर बमुश्किल मुस्कुराई।
بیٹا آپ شادی سے پہلے کیا کرتی تھی؟ انہوں نے موضوع بدلا۔ بس یہی سوال تھا جس سے وہ دور بھاگتی تھی۔ میں ذرا باہر دیکھ لوں؟ وہ یہ کہہ کر باہر نکل گئی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب اس کی زندگی بدلی تھی، مگر کیا حقیقت تھی اس سے صرف وہی واقف تھی۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا نے صبح کو مزید خوشگوار بنا دیا تھا۔ پرندوں کے چہچہانے کی آواز بھی کہیں فضا میں شامل تھی، جو اس وقت کو مزید خوبصورت بنا رہی تھی۔ یوں ہی صبح کی ایک دیوانی لان میں ٹہل رہی تھی اور پھولوں کو چھو رہی تھی اور خوش ہو رہی تھی۔ بیٹا اندر آ جاؤ، بیمار ہو جاؤ گی۔ وہ ابھی پھولوں کو چھو رہی تھی جب پیچھے سے آواز آئی، آنی یار آپ کو پتہ ہے نا مجھے یہ وقت کتنا پسند ہے؟ اس نے اپنی باہیں پھیلائے گھوم کر آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بیٹا جانتی ہوں لیکن بیمار پڑ جاؤ گی اور یونی کا بھی ٹائم ہونے والا ہے، شاباش اندر آؤ۔ انہوں نے شفقت سے کہا، آنی پلیز تھوڑی دیر اور۔ اس نے جیسے التجا کی، ٹھیک ہے میں بھی پھر یہیں بیٹھ جاتی ہوں، جب تم تھک جاؤ تو مل کر اندر چلیں گے۔ انہوں نے جیسے فیصلہ سنایا، کیا یار آپ ہمیشہ مجھے ایسے ہی بلیک میل کرتی ہیں؟ اس نے روتی شکل بنا کر کہا، تو تم مان لیا کرو نا بات، میں نہیں کروں گی۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا اور اندر کی جانب بڑھ گئیں۔ جاؤ شاباش چینج کرو، میں ناشتہ بناتی ہوں۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا اور کچن کی جانب بڑھ گئیں۔ وہ بھی اپنے روم میں چلی گئیں۔ تیار ہو کر وہ نیچے آئی تو ناشتہ تیار تھا۔ جلدی جلدی ناشتہ کیا، آنی سے ملی اور باہر کی جانب بڑھ گئی جہاں وین اس کا ویٹ کر رہی تھی۔ یونی کا آخری سمسٹر چل رہا تھا اور پیپر نزدیک تھے، سب اسی کی تیاریوں میں مگن تھے۔ تور بہت کم گو تھی، یہی وجہ تھی کہ اس کی کسی سے بھی دوستی نہیں ہوئی تھی اور وہ خود بھی سب سے دور ہی رہتی تھی، بس اپنے کام سے کام رکھتی تھی۔ لیکچرز اٹینڈ کر کے اب وہ فارغ کیفے میں بیٹھی تھی۔ ٹائم کافی ہو چکا تھا لیکن دین کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ گھر پر آنی اکیلی تھیں، اسے ان کی فکر بھی ستانے لگی۔ وہ باہر نکل گئی اور پیدل ہی چلنے لگی۔ موسم کافی خوشگوار تھا۔ وہ ابھی راستے میں ہی تھی کہ اسے لگا کہ کوئی اس کی پیروی کر رہا ہے۔ اس کے چلنے میں تیزی آئی لیکن بے سود۔ ایک گاڑی اس کے سامنے آ کر رک گئی۔ اس میں 2 لڑکے بیٹھے تھے، نہ چاہتے ہوئے بھی اسے رکنا پڑا۔ گاڑی میں سے ایک لڑکا باہر نکلا، شکل سے ہی بدماش ٹائپ لگتا تھا۔ اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ تور نے ناگواری سے اس کی جانب دیکھا۔ تور اس وقت سر پر حجاب کی صورت ایک لمبی سی کالی چادر سے ڈھکی ہوئی تھی۔ اس شخص نے اس کی کلائی تھامنی چاہی۔ تور فوراً اس سے پیچھے ہوئی۔ داڑھی میں بیٹھا وہ شخص سب کچھ دیکھ رہا تھا، نہ جانے کس احساس کے تحت باہر نکلا اور اپنے ساتھی کو کچھ کہا۔ پہلے لڑکے کی نسبت دوسرے لڑکے کے چہرے پر سنجیدگی تھی، جبکہ پہلے والا لڑکا فوراً آ کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ تور نے ناگواری سے دوسرے لڑکے کی طرف دیکھا۔ دونوں کی نظریں ملیں۔ تور آگے کی جانب بڑھ گئی لیکن وہ لڑکا ابھی بھی اسی کی راہ تکتا رہا۔ ہوش کی دنیا میں واپس تب آیا جب پہلے لڑکے نے ہارن بجایا۔ وہ غصے سے گاڑی کی جانب بڑھا۔ یہ کیا بدتمیزی تھی؟ وہ تقریباً غصے سے دھاڑا۔ کیا ہوا؟ ریلیکس۔ کیا مطلب ریلیکس؟ تم نے کہا تھا کہ تم اس کو جانتے ہو، لیکن اس کی ناگواری سے واضح ہو رہا تھا کہ وہ تم کو جانتی تک نہیں ہے۔ اس نے غصے سے کہا، یار تو باہر سے آیا ہے، لگتا تو نہیں ہے ابھی بھی وہی پرانی سوچ ہے تیری، تو اب تک نہیں بدلا۔ اس نے ہنستے ہوئے کہا، جبکہ آہل کا دل کر رہا تھا ابھی اور اسی وقت اس کے دان نکال دے۔ آہل نے اپنا بچپن باہر گزارا تھا، پھر اپنے پیرنٹس کے ساتھ پاکستان شفٹ ہو گیا تھا، لیکن وہ اپنی حدود سے واقف تھا اور اس نے کبھی بھی اس دائرے سے باہر نکلنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس کے فادر بہت بڑے بزنس مین تھے۔ ابھی آہل کا کالج کمپلیٹ ہوا تھا جب اس کے والدین کار حادثے میں اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ تب سے اس کے چہرے پر سنجیدگی ہی رہتی اور اس نے چھوٹی عمر میں ہی سارا بزنس سنبھالا ہوا تھا۔ تو باہر جانے کا یہ مطلب تو نہیں کہ انسان اپنے عقائد و قوانین ہی بھول جائے؟ آہل نے تلخیہ لہجے میں کہا۔ اچھا برو، سوری، چل اب عالیہ لیٹ کر رہی ہوگی، اس نے کمینگی سے کہا، جبکہ آہل افسوس سے اس کی جانب دیکھتا رہا۔ آہل کی کچھ عرصہ پہلے ہی عفان سے دوستی ہوئی تھی۔ آہل لڑکیوں سے دور بھاگتا تھا جبکہ وہ بالکل مختلف تھا۔ آہل نے ایک کلب کے باہر گاڑی روکی۔ یار آج تم نہیں آؤ گے اندر؟ عفان نے سوال کیا۔ تم جانتے ہو اس سب کو میں بالکل بھی پسند نہیں کرتا۔ ہاں یار جانتا ہوں، تو بس ایک بار چل تو صحیح، بہت مزہ آئے گا۔ عفان نے زور دیا۔ سمجھ نہیں آتی ایک بار تمہیں؟ اب کی بار آہل دھاڑا۔ اوکے برو، جا رہا ہوں، ٹیک کیئر۔ عفان یہ کہہ کر گاڑی سے باہر نکل گیا جبکہ آہل نے گاڑی آگے دوڑا لی۔ تور گھر آئی، اس کی حالت بہت غیر ہو رہی تھی۔ کیا ہوا بیٹا، ٹھیک تو ہو؟ کیوں پسینے آ رہے ہیں تمہیں؟ آنی نے پریشانی سے سوال کیا۔ نہیں کچھ نہیں، دراصل پیدل آئی ہوں تو اسی لیے۔ اس نے فوراً بات بدلی۔
बेटा पक्की बात है? आनी को जैसे तसल्ली नहीं हो रही थी। जी मेरी प्यारी सियानी, पक्की बात है। उसने अपने आप को नॉर्मल करते हुए उनके गले लगते हुए कहा, चलो बेटा फ्रेश हो जाओ, मैं खाना लगाती हूँ। नहीं, मुझे भूख नहीं है, सर में दर्द है तो मैं आराम करूंगी। वो उनकी गोद में सर रख के लेट गई। आनी उसके बालों में हाथ फेरने लगी। कैसा गुजरा दिन? अच्छा था, उसने मुख्तसर से जवाब दिया। वो आज होने वाली रोदाद आनी को बताकर परेशान नहीं करना चाहती थी। चलो बेटा तुम थोड़ी देर सो जाओ, मैं ज़रा काम कर लूँ। वो उसे प्यार करती बाहर चली गई, जबकि तौर सोच में पड़ गई कैसे वो लड़का आया था और उसकी कलाई थमनी चाहिए थी, लेकिन फिर दूसरे लड़के का आना सब कुछ उसके दिमाग में गर्दिश कर रहा था। उसे उन दोनों लड़कों से वहशत हो रही थी। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो उसका कत्ल कर दे। इन्हीं सोचों में वो जाने कब नींद की वादियों में गुम हो गई। हेलो, कहाँ हो तुम आहिल? आफान ने उसे फ़ोन करते साथ ही सवाल किया। क्यों यारा, आज तू प्लीज़ मुझे यूनी से पिक कर लेगा? खैरियत तो है? हाँ यार, वो मैं बाद में बताऊंगा, प्लीज़ तू मुझे पिक कर सकता है? ओके, मैं आ जाऊंगा। थैंक यू, आफान ने कहते साथ ही फ़ोन कट कर दिया। कल वाला वाकया उसे अभी तक याद था, मगर दोस्त था तो जाना पड़ना था। इसने अपना फ़ोन और गाड़ी की कीज़ उठाई और बाहर की जानिब बढ़ गया। कुछ ही देर में वो यूनी के बाहर था क्योंकि छुट्टी का टाइम हो चुका था। मैं बाहर खड़ा हूँ, तुम आए नहीं अभी तक? आहिल ने फ़ोन उठाते साथ ही कहना शुरू कर दिया। यार थोड़ा सा काम है, वो बस कर लूँ, आधा घंटा लगेगा, तो ऐसा कर अंदर आ जा। मैं कैसे अंदर आ जाऊं? जाहिरी बात है टांगों से ही चलकर आओगे, अफान ने कहा और फ़ोन काट दिया। आहिल को नाचार अंदर जाना पड़ा क्योंकि उसका वापस जाने का कोई मूड नहीं था। अभी वो अंदर एंटर हुआ था कि एक और ही दुनिया आबाद थी। हर तरफ गहमा गहमी थी, जगह जगह लड़के और लड़कियां टोलियों की सूरत में खड़े बातों में मगन थे। ब्लैक शर्ट और पैंट पर सनग्लास लगाए, चेहरे पर वही संजीदगी लिए वो क़यामत ढा रहा था और बहुत सी लड़कियों की नज़र का मरकज़ बना हुआ था। वो आगे बढ़ा, अपने ऊपर नज़रें वो बाखूबी महसूस कर सकता था। बगैर किसी की तरफ तवज्जो दिए वहाँ मौजूद ग्राउंड में जाकर बैठ गया और अफान का इंतज़ार करने लगा। अभी वो इधर उधर देख रहा था जब उसकी नज़र उसी लड़की पर पड़ी। वो आज भी सर पर हिजाब लिए अपने गिर्द काली लंबी चादर लपेटे हुए थी। चेहरे पर मासूमियत वाज़े थी। अपने इर्द गिर्द से बेखबर नज़रें झुकाए आगे बढ़ रही थी। वो चंद पल यूं ही उसे देखता रहा। जाने क्यों वो उसे सबसे अलग लगी थी। बाकी लड़कियों की तरह किसी भी आज़ाइश से पाक, चेहरे पर एक अजीब सी चमक थी जो उसे सबसे मुनफरिद बनाती थी। वो खामोशी से बगैर किसी की तरफ देखे ग्राउंड में आकर बैठ गई और वैन का इंतज़ार करने लगी। अभी वैन के आने में टाइम था। उसने अपने बैग से एक किताब निकाली और उसमें महव हो गई, ये जाने बगैर के सामने बैठा शख्स उसकी हर चीज़ पर नज़र रखे हुए है। वो किताब पढ़ने में इस कदर महव थी कि उसे पता ही न चला कि कब वो शख्स आया और उसके सामने आकर खड़ा हो गया। उसने नज़रें उठाकर देखा तो चेहरे पर नागवारी छा गई। हेलो, मैंने देखा कि आप हैं तो सोचा कि सलाम ही कर लूं। अगर कोई और इस शख्स को देखता तो यकीन ही ना कर पाता कि ये वही आहिल है जो लड़कियों से दूर भागने वाला था। आज खुद एक लड़की को मुखातब कर रहा था। कर लिया सलाम, अब आप जा सकते हैं, तूर ने चेहरे पर सख्त तासुरात लिए हुए कहा। दरअसल मुझे उस दिन के लिए सॉरी कहना था। हाँ, ये क्या, किसी के सामने न झुकने वाला आज किसी और की गलती पर अपने आप को झुका गया। हाँ, सॉरी, बहुत से ऐसे लोग देखे हैं, पहले गलती करते हैं और फिर माफ़ी मांगने आ जाते हैं, ये जाने बगैर कि उनकी एक गलती से एक लड़की की पूरी जिंदगी बर्बाद हो सकती है। तूर के लहजे में सख्ती बरकरार थी। किसी की एक न सुनने वाला आज खामोशी से ये सब सुन गया था। तूर उठी, अपनी बुक बैग में डाली और साइड से होकर गुजरने लगे कि आहिल ने बेख्तियार उसकी कलाई थाम ली। तूर बेख्तियार पलटी और एक थप्पड़ उसके मुंह पर मारा। आहिल फटी फटी आंखों से ये मंजर देख और समझने की कोशिश कर रहा था। वहां मौजूद लड़के और लड़कियां अब इनकी जानिब मतवज्जा हो गए थे। शर्म नहीं आती आपको यूं किसी का हाथ पकड़ते हुए? पहले माफ़ी मांगते हैं और फिर वही बेहुदा हरकतें करते हैं। आप जैसे मर्द ही होते हैं जो अपने मुल्क और माशरे को बदनाम करते हैं। यूं किसी का भी बीच रास्ते में हाथ थाम लेना कहाँ की शराफत है? यूं करने से दूसरों की नज़रों में तो आप हीरो बने होगे, लेकिन मेरी नज़र में तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है, कोई भी नहीं। तुम घटिया हो, ये तो मुझे उसी दिन पता चल गया था, लेकिन आज मुझे यकीन भी हो गया है। अब की बार तूर का लहजा ऊंचा हुआ था। सख्ती हमनूज बरकरार थी। वो कुछ कहे बिना आगे को बढ़ गई और बाहर निकल गई जहां वैन खड़ी उसका इंतजार कर रही थी। स्टूडेंट्स का भीड़ देखकर अफान उस जानिब आया और सामने का मंजर देखकर हैरान रह गया। आहिल उस वक्त गुस्से से लाल हो रहा था। वो भी तूर के पीछे बाहर निकला। अफान भी उसके पीछे भागा। तुम खुद को समझती क्या हो? हाँ,
یوں سب کے سامنے مجھے بےعزت کیا اور میں چپ رہوں گا؟ خاموش تماشائی بنے سب کچھ دیکھتا اور برداشت کرتا رہوں گا؟ نہیں، یہ تمہاری بھول ہے۔ میں اپنی بےعزتی کا حساب ضرور لوں گا، یہ بات یاد رکھنا۔ زور سے اس کے کلائی تھامے آنکھوں میں غصہ لیے دھاڑتے ہوئے کہا۔ گرفت اس قدر مضبوط تھی کہ تور کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے۔ ایک جھٹکے سے آہل نے اس کے کلائی چھوڑی اور اپنی گاڑی کی جانب بڑھ گیا۔ تور اب واقعی ڈر گئی تھی، اس میں جانے کہاں سے ہمت آ گئی تھی۔ اس نے اپنے ڈیفنس کے لیے وہ شدید قدم اٹھایا تھا، لیکن اسے نہیں معلوم تھا کہ اس کی ایک حرکت اس کے ساتھ کیا کیا کچھ کر سکتی ہے۔ تور گھر پہنچی، اس کی حالت آگے ہی بہت خراب تھی، لیکن اسے دھچکا تب لگا جب گھر پر آنی موجود نہیں تھی۔ اس نے ہر جگہ دیکھا مگر وہ کہیں بھی نہیں نظر آئیں۔ وہ پریشانی سے ساتھ والے گھر کی جانب بڑھی اور جو اس نے کہا وہ سن کر ہی اسے لگا جیسے اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی ہو۔ اس نے رکشہ کروایا اور فوراً ہسپتال کی طرف روانہ ہو گئی۔ وہ اس وقت ہسپتال میں موجود تھی، اسے پتہ چلا تھا کہ آنی کو بہت سیویئر ہارٹ اٹیک ہوا تھا، اسی لیے انہیں فوراً ہسپتال میں ایڈمٹ کیا گیا تھا۔ وہ کھڑی ڈاکٹر کا انتظار کر رہی تھی کہ ڈاکٹر تھیٹر سے باہر نکلے۔ آپ پیشنٹ کے ساتھ ہیں؟ انہوں نے پروفیشنل انداز میں پوچھا۔ جی، تور نے بمشکل جواب دیا۔ سوری، ہم نے بہت کوشش کی لیکن ہم انہیں نہیں بچا پائے۔ اٹیک بہت سیویئر تھا، بچانا بہت مشکل تھا۔ وہ الفاظ ادا کرتا ڈاکٹر تو کہہ کر چلا گیا، لیکن تور وہیں زمین پر ڈھہ سی گئی۔ ایک ہی تو اپنا تھا اس کا اس دنیا میں، وہ بھی اسے آج اس بھری عارضی دنیا میں اکیلا چھوڑ گیا تھا۔ اس کے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے، آج اسے لگ رہا تھا کہ اس کے جینے کا مقصد بھی ختم ہو گیا ہے۔ گھر میں محلے کی کچھ خواتین موجود تھی۔ تور میت کے سامنے بیٹھی بے آواز رو رہی تھی اور دیکھ رہی تھی کہ یوں اچانک سب کچھ کیسے ہو گیا۔ لیکن یہی تو زندگی ہے، انسان جو کچھ سوچتا ہے وہی سب کچھ تو نہیں ہوتا نا۔ خیر، باہر سے میت کو لے کر جانے کا شور اٹھا۔ تور ابھی بھی بے یقینی سے سب کچھ دیکھ رہی تھی، جیسے یقین کر رہی ہو۔ بیٹا حوصلہ کرو بچے، ایک خاتون نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ مرد آئے اور میت کو اٹھا کر لے گئے۔ تور ان خاتون کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی، جبکہ وہ اسے حوصلہ دیتی رہیں۔ روتے روتے تور ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی۔ اس کی آنکھ کھلی، سردی کے موسم میں بھی اس کے چہرے پر پسینہ تھا، جیسے اس نے کوئی بھیانک خواب دیکھا ہو۔ اس نے فوراً آنی کو آواز دی، ادھر ادھر نظریں دوڑائیں۔ کمرہ خالی تھا، یعنی وہ خواب نہیں تھا، سچ تھا۔ اس کی جان سے عزیز آنی سچ مچ اسے اس بھری دنیا میں اکیلا چھوڑ گئی تھی۔ وقت بیت رہا تھا، کیونکہ اسے تو بیتنا ہی تھا۔ وقت اگر کسی کے لیے رک جائے تو وہ بھلا وقت ہی کہاں۔ آنی کی وفات کو 1 مہینہ بیت چکا تھا۔ تور کی زندگی جیسے بے معنی ہو گئی تھی۔ اس نے یوں نہیں جانا چھوڑ گیا تھا اور اپنے آپ کو ایک کمرے تک محدود کر لیا تھا۔ راتوں کو اکثر وہ ڈر جاتی، لیکن اسے بہلانے والا، اس کا ڈر ختم کرنے والا کوئی بھی نہ ہوتا۔ آنی نے کچھ پیسے جوڑ کر رکھے ہوئے تھے، گھر کا سامان بھی ختم ہو چکا تھا۔ اب وہ ہاتھ پر ہاتھ رکھے تو نہیں بیٹھ سکتی تھی۔ مرتی کیا نہ کرتی، اٹھی، اپنا حجاب کیا، چادر لی اور باہر کی جانب بڑھ گئی۔ پہلے کی طرح اس کے چہرے پر بالکل رونق نہیں رہی تھی، یوں معلوم ہوتا تھا کہ جیسے بہار کے بعد خزاں آئی ہو۔ اگر کوئی اسے ایسے دیکھتا تو بالکل یقین نہ کرتا کہ یہ وہی تور ہے۔ بازار پہنچ کر اس نے ضرورت کا سامان لیا اور گھر کی جانب بڑھ گئی۔ وہ ابھی راستے میں ہی تھی کہ اسے اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلی۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی کارروائی کرتی، ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی۔ اس کی آنکھ کھلی، اپنے آپ کو ایک انجان جگہ پر پایا۔ وہ چونک پر فوراً بیٹھی۔ وہ ابھی اسی کشمکش میں تھی کہ دروازہ کھلا اور ایک نسوانی وجود کمرے میں داخل ہوا۔ میڈم جی، یہ صاحب جی میں بھجوائے ہیں کپڑے؟ اس نے اپنے آنے کا مقصد بیان کیا۔ کیوں؟ اس کے الفاظ ٹوٹے تھے۔ پتہ نہیں جی، صاحب جی نے کہا تو میں لے آئی، آپ یہ پہن لیں۔ وہ یہ کہہ کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ تور سوچ میں پڑ گئی کہ اب کیا ہونے والا ہے اس کا ساتھ۔ وہ ابھی تک ویسے ہی بیٹھی تھی کہ دروازہ کھلا اور ایک شخص اندر داخل ہوا۔ تور کی نکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ آپ مجھے یہاں کیوں لائے ہیں؟ اس نے سوال کیا۔ پلیز مجھے گھر جانا ہے، بہت ٹائم ہو گیا ہے۔ اب تمہیں یہیں رہنا ہے، خاموشی سے یہ جوڑا پہنو اور باقی چیزیں میں بھجوا دیتا ہوں۔ کیا مطلب ہے؟ میں بھلا یہاں کیوں رہوں گی؟ ہاں، میرا اپنا گھر ہے، میں وہاں جاؤں گی۔ شادی کے بعد لڑکی اپنے شوہر کے ساتھ ہی رہتی ہے، اس نے آرام سے جواب دیا۔ کیا مطلب؟
مطلب یہ ہے کہ کچھ دیر بعد تمہارا نکاح ہے۔ آپ ایسے کیسے کر سکتے ہیں؟ اس نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا۔ میں ایسا ہی کر سکتا ہوں، سمجھی تم؟ اس نے اس کے چہرے کو زور سے پکڑتے ہوئے کہا۔ 2 آنسو ٹوٹ کر اس کی گال پر گرے۔ اب فوراً سے یہ جوڑا پہنو، نکاح خواں آتے ہی ہوں گے۔ وہ حکم چلاتا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ طور کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ مرتی کیا نہ کرتی، تیار ہوئی ہاتھوں میں بے دردی سے چوڑیاں پہنی۔ کچھ ہی دیر میں طور کو نیچے لایا گیا۔ لاؤنج میں نکاح خواں کے ساتھ چند گواہ موجود تھے۔ نکاح پڑھوایا گیا۔ طور نے کن لمحات میں بول ادا کیے اور دستخط کیے، یہ صرف اسے ہی معلوم تھا۔ ایک ہی پل میں اس نے اپنی ساری زندگی اس شخص کے نام کر دی تھی جسے وہ جانتی تک نہیں تھی۔ جانتی تھی تو صرف وہی الفاظ جو اس نے اسے کہے تھے۔ اس کے جسم میں سنسناہٹ سی دوڑی۔ سب جا چکے تھے۔ طور ابھی بھی اسی جگہ بیٹھی ہوئی تھی۔ آہل اندر آیا، ایک نظر اس پر ڈالی۔ طور فوراً کھڑی ہو گئی۔ آہل اس کے قریب آیا، اسے بازو سے تھاما اور گھسیٹنے کے سے انداز میں اوپر کمرے میں لے گیا اور بیڈ پر پھینکا۔ طور اس سے سختی کی توقع ہی رکھتی تھی، لیکن اسے نہیں معلوم تھا کہ اس قدر سختی ہوگی۔ طور کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ اس قدر سختی اس کی 22 سالہ زندگی میں کسی نے نہیں کی تھی۔ سب کے سامنے بے عزت کیا تھا نا تم نے مجھے، لیکن میرے پاس تو پوری زندگی ہے تمہاری زندگی برباد کرنے کے لیے، چن چن کر بدلے لوں گا۔ آہل نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے کہا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ جبکہ طور بستر پر ڈھہ سی گئی۔ وہ لان میں اپنی ہی سوچوں میں ٹہل رہی تھی جب بوا نے اسے آواز دی، بیٹا آ جائیں، کھانا کھا لیں۔ انہوں نے محبت سے کہا۔ وہ ان کے پیچھے ہو لی اور خاموشی سے کھانا کھانے لگی۔ بیٹا اگر کوئی بات بری لگی ہو تو معاف کر دینا۔ نہیں بوا، آپ مجھے شرمندہ کر رہی ہیں، اس نے فوراً انہیں ٹوکا۔ بھلا ماؤں کی بات بھی بچوں کو بری لگتی ہے اور ماں باپ بچوں سے معافی نہیں مانگتے، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بوا بھی مسکرا دیں اور اسے اس کی خوشیوں کی دعائیں دینے لگی۔ رات کافی لیٹ آہل گھر آیا تھا۔ طور نے اس کا انتظار کیا، لیکن جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی وہ کمرے میں داخل ہوا۔ سامنے طور بیڈ پر سو رہی تھی۔ اس کو غصہ آنے لگا۔ اس نے زور سے کمرے کا دروازہ بند کیا، لیکن طور ٹس سے مس نہ ہوئی۔ وہ گہری نیند میں تھی۔ آہل ٹائی کی نوب کھول کر اپنی شرٹس کے اوپر کے 2 بٹنز کھولے اور ریلیکس سے انداز میں صوفے پر بیٹھ گیا اور سگریٹ پھونکنے لگا، لیکن طور بالکل بھی نہیں ہلی۔ اب آہل کی ہمت جواب دے رہی تھی۔ وہ غصے سے اٹھا اور زور سے اسے جھنجھوڑ ڈالا۔ طور فوراً سوٹ بیٹھی۔ کیا ہوا؟ اس نے گھبراتے ہوئے کہا۔ میرا چین برباد ہوا، آہل بڑبڑایا۔ طور نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا۔ آپ آ گئے؟ کھانا لاؤں؟ نہیں۔ کافی لاؤں؟ نہیں۔ تو پھر آپ نے اٹھایا کیوں ہے مجھے؟ اس نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا۔ مجھے سونا ہے تو آپ سو جائیں، میں نے آپ کو کون سا منع کیا ہے؟ میں نے یہاں بیڈ پر سونا ہے۔ اف، پورا بیڈ خالی پڑا ہے تو آپ سو جائیں، طور جھنجھلائی۔ میں اکیلا سوؤں گا۔ تو میں کہاں سوؤں؟ وہ سامنے صوفہ پڑا ہے نا، اس پر سو جاؤ۔ دیکھیں مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، یہاں پر میں سکون سے سو جاؤں گی۔ یہ کہہ کر طور واپس لیٹنے ہی والی تھی کہ آہل نے اسے زور سے پکڑا۔ میرا دماغ مت کھاؤ اور جو کہا ہے وہ کرو، ورنہ تم جانتے ہو مجھے میں کیا کیا کر سکتا ہوں، آہل نے اس کے قریب ہو کر کہا۔ سگریٹ کی سمیل اس کے پاس سے آ رہی تھی۔ طور فوراً اٹھے، اپنا تکیا اور چادر اٹھائی اور صوفے کی جانب بڑھ گئی۔ آہل بھی فریش ہونے چلا گیا۔ باہر آیا تو طور صوفے پر ہی سو رہی تھی۔ اس نے ایک نظر طور پر ڈالی اور خاموشی سے بیڈ پر لیٹ گیا۔ فجر کے وقت طور کی آنکھ کھلی، وہ اٹھی، وضو باندھا اور نماز پڑھنے لگی۔ نماز پڑھ کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ اس کی نظر سامنے لیٹے اس ظالم پر پڑی۔ یا اللہ، تو نے میرے نصیب میں تو لکھ دیا جس قدر یہ باہر سے خوبصورت ہے اسی طرح انہیں اندر سے بھی خوبصورت بنا دے۔ اللہ تو رحیم ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے، میرے اللہ میری اس دعا کو بھی قبول فرما۔ یہ کہہ کر اس نے منہ اور ہاتھ پھیرا اور باہر لان میں چلی گئی۔ اسے ایسا لگ رہا تھا کہ آج کافی عرصے بعد وہ کھلی فضا میں آئی ہے۔ وہ واک کرنے لگ گئی۔ یہ وقت تو ہمیشہ سے ہی اسے بہت پسند تھا۔ آہل کی آنکھ کھلی، اس کی نظر سامنے صوفے پر پڑی، وہ خالی تھا۔ وہ ایک دم اٹھ بیٹھا، ادھر ادھر دیکھا، وہ اسے کہیں بھی نظر نہیں آئی۔ واش روم دیکھا تو وہ بھی خالی تھا۔ اب کی بار اسے سچ میں پریشانی نے آن گھیرا تھا۔ وہ باہر کی جانب بڑھا، کچن، لاؤنج، کہیں پر بھی وہ نہیں تھی۔ وہ باہر لان کی جانب بڑھا تو وہ اسے سامنے ٹہلتے ہوئے نظر آئی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ آہل نے سوال کیا۔ طور نے اس کی جانب دیکھا، وہ بغیر جوتے کے واک کر رہی تھی۔ آپ کو کچھ چاہیے تھا؟ نہیں، اندر چلو۔ بیمار ہونے کا ارادہ ہے کیا؟ اتنی ٹھنڈا، اوپر سے کوئی شال بھی نہیں لے رکھی۔ طور نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا۔
رات کو تو اسے بالکل خیال نہ آیا تھا کہ وہ سو رہی ہے۔ جی میں آتی ہوں، آپ چلیں، میرے ساتھ چلو ابھی اندر، آہل نے حکم چلایا۔ تور کو ناچار اس کے پیچھے اندر جانا پڑا، نہیں تو اس کا ابھی 1 گھنٹہ اور واک کرنے کا ارادہ تھا۔ ناشتہ بناؤں آپ کا؟ ہاں پلیز، میں فریش ہوا ہوں۔ جی، وہ یہ کہے اس کے پاس سے گزرنے لگی جب آہل نے اس کی کلائی تھام۔ سنو؟ جی، دونوں کی آنکھیں ملیں۔ آہل نے فوراً آنکھیں پھیر لیں۔ کچھ نہیں، وہ یہ کہہ کر اوپر چلا گیا جبکہ تور کچن کی جانب بڑھ گئی۔ ناشتہ تیار تھا، وہ بھی تیار ہو کر نیچے آ گیا۔ وہ آفس جانے کے لیے فل ریڈی تھا۔ سنو، شام کو تیار رہنا، کہیں جانا ہے۔ کہاں؟ تور نے سوال کیا۔ آہل نے اس کی جانب دیکھا۔ I'm sorry، تور نے فوراً معذرت کی۔ بھلا آہل کہاں کسی کو جواب دیتا تھا؟ فرینڈ کے ہاں انوائٹڈ ہیں، آہل نے جواب دیا۔ تور کو حیران بھی تو ہوئی مگر اس نے ظاہر نہیں کی۔ جی ٹھیک ہے۔ آہل باہر کی جانب بڑھ گیا، تور بھی اس کے پیچھے چل دی۔ کیا ہوا، کچھ کہنا ہے؟ آہل کو اس کا اپنے پیچھے آنا عجیب لگا۔ نہیں تو پھر پیچھے کیوں آ رہی ہو؟ وہ آنی کہتی تھیں کہ اچھی بیویاں اپنے شوہر کو باہر تک چھوڑ کر آتی ہیں، آپ مجھے ڈانٹتے ہیں تو کیا ہوا، میں ہوں تو آپ کی بیوی ہی نا، تور نے معصومیت سے کہا۔ آہل کو اس پر انتہا کا پیار، وہ ہلکا سا مسکرایا۔ تو مطلب پتھر دل پگھلنا شروع ہو چکا تھا۔ تور بھی مسکرا دی۔ آہل گاڑی میں بیٹھا اور جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہو گیا تور وہیں کڑی اس کی راہ تکتی رہی۔ میں ویٹ کر رہا ہوں، آ جاؤ۔ آہل یہ کہہ کر بغیر اس پر نظر ڈالے نیچے کی جانب بڑھ گیا۔ تور نے سینڈلز پہنے اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ آہل گاڑی سے ٹیک لگائے کھڑا فون پر کسی سے بات کر رہا تھا۔ اس کی نظر اچانک سامنے اس پر پڑی تو مانو پلٹنا ہی بھول گئی۔ تور کالے اور لال رنگ کا سوٹ پہنے ساتھ میں اسی کا ہم رنگ حجاب ہلکا ہلکا میک اپ کیے بہت حسین لگ رہی تھی۔ کالے رنگ کے حجاب میں اس کا چہرہ مزید خوبصورت لگ رہا تھا۔ آہل نے بھی بلیک 3 پیس سوٹ پہن رکھا تھا، وہ بھی قیامت ڈھا رہا تھا۔ چلیں؟ تور نے اسے کہا جو کہ اپنے ہی خیالوں میں گم تھا۔ ہاں؟ آہل گڑبڑایا۔ تور نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا، وہ ابھی بھی اسی پوزیشن میں کھڑا تھا۔ بیٹھیں گے تبھی جائیں گے نا؟ ہاں، تم بیٹھو۔ آپ دروازے کے آگے کھڑے ہیں، میں بھلا کیسے بیٹھ سکتی ہوں؟ آہل حیران اور شرمندہ ہوا۔ بھلا اسے کیا ہو گیا تھا؟ وہ پیچھے ہوا اور دروازہ کھول کر تور کو بیٹھنے کا کہا۔ تور بیٹھی۔ وہ ابھی بھی اس کو سمجھنے سے قاصر تھی۔ کبھی وہ اس کا بہت خیال رکھتا اور کبھی اس طرح بے خبر ہو جاتا جیسے جانتا ہی نہ ہو، اور کبھی اس قدر ظالم۔ اف! آہل بھی ڈرائیونگ سیٹ پر آ کر بیٹھ گیا اور گاڑی آگے بڑھا دی۔ سارا راستہ خاموشی سے کٹا۔ اس شخص کے کتنے روپ ہیں، ایک وہ جانے ایک رب جانے۔ گھر آ چکا تھا۔ باہر گاڑیوں کی قطار سے ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے کافی لوگ ہوں۔ آہل نے دروازہ کھولا اور باہر نکلا، پھر گھوم کر دوسری طرف آیا اور تور کی جانب کا دروازہ کھولا۔ تور شاکڈ تھی۔ یا اللہ، یہ کیا ہے یہ بندہ؟ وہ بس سوچ کر رہ گئی۔ تور باہر نکلی مگر جانے کیسے اس کا پاؤں پھسل گیا۔ اس سے پہلے وہ گرتی آہل نے اسے تھام لیا۔ جب تک میں تمہارے ساتھ ہوں کوئی بھی چیز تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اس قدر محبت تھی آہل کے لہجے میں۔ تور کی بیٹ مس ہوئی، وہ فوراً سنبھلی۔ تھینک یو، یہ کہہ کر وہ آگے کی جانب بڑھ گئی کیونکہ اسے اپنا وہاں کھڑا رہنا دشوار لگ رہا تھا۔ آہل اس کی کیفیت جان چکا تھا، مسکرایا اور اس کے پیچھے چل دیا۔ برو، کتنی دیر کر دی آنے میں؟ عفان نے خفگی سے کہا، لیکن ٹھٹکا تب جب آہل کے پیچھے اندر آنے والی شخصیت کو دیکھا۔ یہ تو وہی۔ ہاں، یہ میری بیوی ہے۔ آہل نے اس کی بات کاٹی۔ واٹ؟ تمہاری بیوی؟ عفان کو جیسے دھچکا لگا۔ تور بھی اسے دیکھ چکی تھی، اس کے چہرے پر ناگواری واضح تھی۔ میں نے کوئی شوشہ تو نہیں چھوڑا جو تم اتنا حیران ہو رہے ہو؟ آہل نے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ نو، آئی مین بیوی؟ اتنی جلدی شادی بھی کر لی اور بتایا تک نہیں؟ بس حالات ہی کچھ ایسے تھے، آہل نے جواب دیا۔ تور کا ہاتھ تھاما اور آگے بڑھ گیا۔ تور اپنی ہی سوچوں میں مگن آہل کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن ٹرانس سے تب باہر نکلی جب سامنے ایک لڑکی کو بیٹھا دیکھا۔ ہائے، میں عالیہ، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تور، اس نے مسکراتے ہوئے ہاتھ آگے بڑھایا۔ نائس ٹو میٹ یو تور، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تھینک یو، تور بھی مسکرائی۔
मैं अफ़ान की फ्रेंड हूँ, हम एक दूसरे को पसंद करते हैं और जल्द ही शादी होने वाली है हमारी, आलिया ने मुस्कुराते हुए कहा। वो बहुत बातूनी लग रही थी। सॉरी, लेकिन आपको मैंने पहली बार देखा है। जी, मैं आहिल की वाइफ हूँ, उसने धीमे लहजे में कहा। व्हाट? आहिल की वाइफ? ओ माय गॉड! आहिल ने शादी भी कर ली और बताया तक नहीं, किस कदर मीसना है, उसने हैरानगी से कहा। उसके लहजे और हैरानगी से लग रहा था जैसे वो आहिल को जानती है। तूर उसी की जानिब मुतवज्जह थी। तूर को अपनी तरफ देखता पाकर उसने वजाहत दी। एक्चुअली मैं 2-3 बार ही मिली हूँ आहिल से। ही इज़ अ नाइस गाय और हैंडसम भी बहुत है, उसने हंसते हुए कहा। तूर बस मुस्कुराकर रह गई। वो बातें कर रही थी या ये कहा जा सकता है कि आलिया बोलने और तूर सुनने में मगन थी जब आहिल और अफान वहां आए। यार आहिल, तुमने शादी भी कर ली और बताया तक नहीं, दैट्स नॉट फेयर, आलिया ने गिला किया। हाँ, बस क्या बताऊं, उसने तूर को एक हाथ से अपने करीब करते हुए कहा। तूर आगे ही उसका रवैया समझने से कासिर थी, मगर ये हरकत देखकर कांप उठी। ओ, लगता है मामला ज्यादा खराब है, अफान ने शरारत से कहा, जबकि तूर का चेहरा शर्म से लाल हो चुका था। सबका कहकहा फिजा में गूंजा। चलो अब मैं चलता हूँ, काफी टाइम हो चुका है, आहिल ने कहा। अफान उसे छोड़ने गेट तक गया। तूर उससे कुछ फासले पर चल रही थी। शुक्र है तुमने उसे उन्हें मुआफ कर दिया। क्या मतलब? मतलब वो सब जो यूनी में हुआ था, अफान ने वजाहत दी। आहिल खामोश रहा और गाड़ी की जानिब बढ़ गया। तूर भी उसके पीछे बढ़ गई। भाभी, आई एम सॉरी, इस हरकत के लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। अफान सच में शर्मिंदा लग रहा था। इट्स ओके, तूर ने मुख्तसर सा जवाब दिया। थैंक यू सो मच, अफान मुस्कुराया। तूर भी मुस्कुरा दी और गाड़ी में जाकर बैठ गई। आहिल ने उसके बैठते साथ ही गाड़ी आगे बढ़ा दी। आहिल घर पहुंचकर सीधा अपने रूम में चला गया। तूर ने अपना हिजाब खोला और किचन की जानिब बढ़ गई और कॉफी तैयार करने लगी, क्योंकि आहिल को सोने से पहले कॉफी पीने की आदत थी। कॉफी बनाकर वो भी रूम की जानिब बढ़ गई। दरवाज़ा खोला तो आहिल सोफे पर लेटने के से अंदाज में बैठा हुआ था। दाएं हाथ में सिगरेट थामे बाएं हाथ की शहादत की उंगली और अंगूठे से सर को मसल रहा था। कॉफी? तूर के कहने पर उसने आंखें खोलीं। उसकी आंखें इस वक्त लाल थीं। आहिल ने उसके हाथ से मग थामकर टेबल पर रखा। तूर आगे बढ़ने लगी। रुको, आहिल ने गुस्से से कहा। वो इस वक्त कोई और ही आहिल लग रहा था। तूर ने उसकी जानिब देखा। यहाँ बैठो। तूर को उसकी लाल अंगारा आंखों से सही माने में खौफ महसूस हो रहा था। तूर वहीं खड़ी रही। एक बार समझ नहीं आती तुम्हें? आहिल धाड़ा। तूर फौरन वहां बैठ गई। आहिल ने उसका हाथ थामा। इस हाथ से तुमने मुझे थप्पड़ मारा था ना? आहिल वाकई अपने हवास में नहीं लग रहा था। देखें प्लीज मेरा हाथ, तूर ने घबराते हुए कहा। खामोश, बिल्कुल खामोश, आहिल ने उसके होंठों पर उंगली रखते हुए कहा। वो इस वक्त उसके बहुत नजदीक था। आहिल ने कॉफी का मग थामा। इससे पहले कि वो कॉफी उसके हाथ पर डालता, तूर ने उसे धक्का दिया और भागकर कमरे से बाहर निकल गई। आहिल वापस अपने हवास में आया। ओ माय गॉड, ये मैं क्या करने वाला था? इसने अपने सर पर हाथ फेर गुस्से से कॉफी का मग दीवार पर दे मारा। गुस्सा इस कदर था कि कम होने का नाम नहीं ले रहा था। हाथ की मुट्ठी बनाई और सामने टेबल पर दे मारी। टेबल कुर्सियों की सूरत में इधर उधर बिखर गया। आहिल के हाथ से खून बहने लगा। वो इसकी परवाह किए बगैर कमरे से बाहर भागा, लेकिन देर हो चुकी थी। तूर भागकर नीचे कमरे की जानिब बढ़ गई थी। उसकी सांस फूल रही थी। उसने कमरे का दरवाज़ा बंद किया और उसी के साथ टेक लगाकर घुटनों पर सर रखे आंसू बहाने लगी। वो आहिल से बिल्कुल ये उम्मीद नहीं रखती थी। इसी तरह रोते रोते जाने कब वो नींद की वादियों में गुम हो गई। सारी रात आहिल ने सिगरेट फूंकते हुए गुजारी। वो परेशानी में सिगरेट फूंकता था। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो ये हरकत भी कर सकता है। वो सारी रात अपने आप को कोसता रहा। इसी तरह रात ढल गई। 1 हफ्ता गुजर चुका था। तूर इस हरकत के बाद से आहिल के सामने नहीं आई थी। आहिल के जाने से पहले वो नाश्ता बनाकर अंदर कमरे में चली जाती और इसके आने से पहले ही सारा काम खत्म करके अंदर चली जाती। सुबह ऑफिस टाइम आहिल तैयार होकर नीचे आया, मगर उसे तूर कहीं भी नजर नहीं आई। वो किचन में गया तो सामने नाश्ता पड़ा हुआ था। उसने गुस्से से नाश्ते को घूरा। बगैर नाश्ते को हाथ लगाए वो बाहर चला गया। ऑफिस में वो सारा वक्त उसे ही सोचता रहा। ना काम में दिल लग रहा था और ना ही कहीं और। उसने गुस्से से कीज उठाई और बाहर निकल गया।
اس کا رخ اب گھر کی جانب تھا۔ تور بوا کو کام بتا کر باہر لان میں ٹہل رہی تھی۔ دروازہ کھلا اور آہل کی کار گیراج میں داخل ہوئی۔ تور حیران ہوئی، یہ وقت تو آہل کے آنے کا نہیں تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اندر بڑھتی، آہل اس تک پہنچ چکا تھا۔ تور وہاں سے گزرنے لگی جب آہل نے اسے تھاما۔ کیا مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ؟ آہل غصے سے بولا۔ کیا؟ تور نے اس کی جانب دیکھا۔ یہی جو سب تم کر رہی ہو، میرے آنے سے پہلے اور جانے سے پہلے کمرے میں چلے جانا اور الگ کمرے میں بند ہو جانا، کیا ہے یہ سب؟ ہاں، آہل کی ہمت جواب دے چکی تھی۔ تور نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے چھڑوایا، اور یہ جو آپ بات بات پر ہاتھ تھام لیتے ہیں، یہ تور بالکل بھی وہی والی نہیں لگ رہی تھی۔ آہل نے پھر بھی اس کا ہاتھ تھامے رکھا۔ تو کیا ہوا؟ تم میری بیوی ہو، میرا حق ہے، میں کچھ بھی کر سکتا ہوں تمہارے ساتھ۔ ہاں، جانتی ہوں، شوہر ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں، تور نے تلخیہ لہجے میں کہا، اپنا ہاتھ چھڑوایا اور اندر کی جانب بڑھ گئی۔ اہل، جبکہ وہ وہیں کھڑا اس کی راہ تکتا رہا۔ آج بھی آہل تور کا انتظار کرتا رہا، لیکن وہ نہیں آئی تھی۔ بھلا میں کیوں اس کا انتظار کر رہا ہوں؟ شاید تمہیں اس کی عادت ہو گئی ہے، لیکن میں تو اس سے نفرت کرتا ہوں، مجھے کیوں اس کی عادت ہوگی؟ نفرت نہیں، تم نے تو پہلی نظر میں ہی اسے پسند کر لیا تھا، اسے اپنا مان لیا تھا۔ لیکن میں ایسا کیوں کروں گا؟ اس نے سب کے سامنے میری بے عزتی کی، میری انا کو ٹھیس پہنچائی۔ تم نے بھی تو اس سے بدلہ لے لیا، اس قدر تکلیف دی اس کو۔ نہیں، ابھی میرا بدلہ نہیں پورا ہوا ہے۔ میں بھی سب کے سامنے اس سے معافی منگوانا چاہتا ہوں۔ کس بات کی معافی؟ سب کے سامنے تھپڑ مارنے کی؟ تو کیا جو تم نے کیا تھا وہ صحیح تھا؟ ایک نامحرم ہو کر اسے چھوا تھا۔ اب کی بار خاموشی رہی، پھر جواب آیا، لیکن نہیں، میں اس سے کبھی محبت نہیں کر سکتا۔ چاہا تو پھر یہ بے چینی کیسی کیوں اس کا انتظار کر رہے ہو، جبکہ تم نفرت ہی کرتے ہو اس سے؟ نہیں تو میں تو نہیں کر رہا انتظار۔ کیوں سچائی سے منہ پھیر رہے ہو؟ مان کیوں نہیں لیتے کہ تمہیں اس سے محبت ہو گئی ہے؟ نہیں، میں کیوں بھلا اس کے سامنے جھکوں؟ بھلا اس میں جھکنے کی کیا بات ہے؟ اس نے تو کبھی مجھ سے نہیں کہا کہ وہ مجھے پسند کرتی ہے۔ تم نے کبھی اسے سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ تو کیا یہ شدت نفرت شدت محبت میں بدل گئی ہے؟ ہاں، تم جس قدر اس سے دور بھاگ رہے تھے، وہ اسی قدر تمہارے قریب آ گئی، اور تمہیں پتہ بھی نہیں چلا کہ تم بدلہ لینے کی خاطر اس قدر آگے بڑھ گئے کہ بدلے کی جگہ محبت نے دل میں بسیرا کر لیا۔ لیکن اب میں کیسے اسے بتاؤں کہ مجھے اس سے محبت ہے؟ اسے اپنی محبت کا یقین دلا کر۔ مختصر سا جواب آیا، لیکن میں اسے کیسے یقین دلاؤں؟ اپنی محبت کا اظہار کر کے۔ دل اور دماغ کی جنگ میں آخر دماغ کو مات ملی، اور دل نے طور کی محبت کو اپنے اندر پھر سے اجاگر کیا۔ یوں تو محبت پہلے ہی دل میں آن بسی تھی، لیکن دماغ نے اسے دھندلا کر ڈالا تھا۔ اٹھو، کمرے میں چلو۔ آہل طور کے کمرے میں داخل ہوا اور سنجیدگی سے کہا، کمرے میں ہی تو ہوں۔ طور نے سادے لہجے میں جواب دیا، جانتا ہوں کمرے میں ہوں، لیکن ہمارے کمرے میں چلو۔ میں نہیں جاؤں گی، آپ پھر سے میرے ساتھ برا سلوک کریں گے۔ تور نے سنجیدگی سے کہا، دیکھو میں آرام سے کہہ رہا ہوں، چلو، ورنہ میں سختی سے پیش آؤں گا۔ اب کی بار لہجہ مزید سنجیدہ ہوا تھا۔ تور کی آنکھیں نم ہوئیں۔ کیا وارو، کیوں رو رہی ہو؟ تور کیوں رو رہی ہو؟ آہل پریشان ہوا اور اس کے پاس بیٹھتے ہوئے سوال کیا۔ نہیں، مجھے نہیں جانا، آپ بہت عجیب ہیں، کبھی ڈانٹتے ہیں تو کبھی زخم دیتے، پھر خود ہی اس کی مرہم کرتے ہیں، اور پھر کبھی اس طرح پیش آتے ہیں کہ بہت محبت ہے آپ کو مجھ سے، اور پھر کبھی کافی پھینکنے لگتے ہیں۔ عجیب۔ تور بچوں کی طرح انگلی پر اسے اس کے کیے گئے سارے کارنامے گنوا رہی تھی۔ آہل اس کے سرکت پر کھلکھلا کر ہنس دیا۔ کیا دیکھا، اب آپ ہنس رہے ہیں؟ اف اللہ، تور کے رونے میں شدت آئی۔ اوکے، آئی ایم سوری، اب نہیں ہنستا۔ آہل نے اپنی مسکراہٹ دبائی۔ یہ لڑکی واقعی سب سے مختلف تھی، آہل نے سوچا۔ ادھر دیکھو، آہل نے اس کی ٹھوڑی سے اس کے چہرے کا رخ اپنی جانب کیا۔ کمرے میں چلو، میں نہیں کچھ کہوں گا۔ آہل نے اب کی بار پیار سے کہا، اب جھوٹ بول رہے ہیں؟ نہیں، سچ میں کچھ نہیں کہوں گا، بے شک چل کر دیکھ لو، آہل نے اسی کے لہجے میں کہا۔ ابھی وہ بات کر رہے تھے کہ لائٹ بند ہو گئی، ہرسو اندھیرا چھا گیا۔ تور نے بے اختیار آہل کا بازو تھام لیا۔ ٹھیک ہے تور، اگر تم نے یہیں سونا ہے تو سو جاؤ، میں چلا جاتا ہوں۔ آہل جانتا تھا کہ تور اندھیرے میں ڈرتی ہے، اسی لیے جان کر بولا، نہیں، تو کس نے کہا کہ میں نہیں جاؤں گی؟ میں جاؤں گی آپ کے ساتھ، اور ابھی جاؤں گی۔ تور نے فوراً اٹھتے ہوئے کہا۔ آہل اس کی یہ حرکت دیکھ کر مسکرا دیا اور اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ تور بھی اس کے پیچھے ہولی۔ ارے وہاں کہاں جا رہی ہو؟ آہل نے اسے صوفے کی جانب بڑھتا دیکھ کر کہا۔ سونا ہے، مجھے نیند آ رہی ہے، تو یہاں بیڈ پر سو جاؤ۔ تو کیا آپ صوفے پر سوئیں گے؟ تور نے سوال کیا۔ نہیں تو میں بھی بیڈ پر ہی سوؤں گا۔ لیکن آپ نے تو کہا تھا کہ میں اکیلا سوؤں گا۔ تور نے آنکھیں چھوٹی کر کے اس سے سوال کیا۔ ہاں، لیکن وہ تب کہا تھا جب تم سے نفرت کرتا تھا، لیکن اب تو میں نہیں کرتا تم سے نفرت، آہل نے مسکراتے ہوئے کہا۔
کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ پہلے تم مجھے بری لگتی تھی، تو اب کیا لگتی ہوں؟ اب نہیں لگتی بری؟ تور نے سوال کیا۔ نہیں، اب بھلا کیسے بری لگ سکتی ہو؟ آخرکار تم نے مجھے ہرا ہی دیا۔ افو کیا بولے جا رہے ہیں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ تور کی سمجھ میں واقعی کچھ نہیں آ رہا تھا۔ تور، میں نے تم سے کہا تھا نا کہ تم نے میرے کمرے میں تو جگہ بنا لی ہے مگر میرے دل میں نہیں بنا سکتی، لیکن میں غلط تھا۔ تم نے نہ صرف اس گھر، اس کمرے میں بلکہ میرے دل میں بھی اپنی جگہ بنا لی ہے۔ آج آہل تیمور خان تم سے خود اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے۔ آج سے آہل تمہارا ہوا۔ آہل نے تور کو اپنے حصار میں لیتے ہوئے کہا، جبکہ تور اس کے اظہار پر حیران کھڑی رہ گئی۔ اس کی دعا قبول ہو گئی تھی۔ اللہ نے اس کے دل میں تور کے لیے محبت ڈال دی تھی۔